أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أخرج الشيخان في صحيحيهما عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: الدين النصيحة. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. دين الله تعالى کا وہ پسندیدہ نظام ہے جسے اللہ نے انبیاء اور مرسلین کے ذریعے مخلوقات کو عمل کرنے کے لیے اور دونوں جہانوں کی زندگی بہترین طریقے سے اپنانے کے لیے عطا فرمایا ہے. دین حقیقت میں کامیاب نظام کا نام ہے اور کامیاب نظام رب العزت کا ہے جس نے آسمان و زمین بنائے، اس میں ستارے، سورج اور چاند وضع کیے، زمینوں میں پہاڑ، نہریں، دریا چلائے اور اس سے انسان، جن، درخت، شجر، حجر سب چلائے. اللہ رب العالمین کے نظام کی شؤون اور تجلیاں وہ ہر جگہ ظاہر باہر ہے. نظام کبھی انسان خود نہیں بنا سکتا، اگر وہ بنا لے تو دوسرے کے لیے حجت نہیں ہے، وہ یا اس سے اختلاف کرے گا یا اس سے بہتر بنائے گا. اس لیے انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین، انسانوں کے تجویز کردہ لائح عمل بہت زیادہ دیر پا اور حسن منظر کا نقشہ پیش نہیں کر سکتے. امریکہ کا اپنا ایک نظام ہے جسے عالم پر توپنا چاہتا ہے، برطانیہ کے اپنے قوانین ہیں، جن جن اقوام کو دوسروں پر تسلط اور تملک کا موقع ملا ہے انہوں نے انسانوں کو زیر و زبر اور انہیں ہمیشہ کے لیے مفلوج کرنے کے لیے قوانین بنائے. یہ قانون اس لیے نہیں ہے کہ انسان کی بالادستی قائم، یہ قوانین انسان کے بنائے ہوئے اس لیے بھی نہیں ہے کہ انسان عزت سے رہے. جو قومیں عزت پاتی ہے، ترقی کرتی ہے، اپنے تحفظ کے لیے ساز و سامان کرتی ہے، مغربی اقوام ان کو اجازت نہیں دیتی. کسی پر پابندی ہے کہ آپ فوج نہ رکھے، کسی کو پابند کیا ہے کہ آپ یہ ایٹم نہیں رکھ سکتے. گویا وہ اپنے ملک کے اندر بھی ان کے غلام ہیں. ان کی ذہنی آزادی اور انسانی تفوق وہ انہوں نے اپنی غلامی اور ان پر جو مملوکیت مسلط کی ہے اس کے نیچے روندا ہے.
اس لیے انسان انسان کا غلام نہیں بن سکتا. انسانوں کی منڈی الگتی تھی اور اس میں غلام اور کنیزیں بکتی تھی، لیکن اسلام نے ایسے شیرین انداز میں اور دلکش طریقے سے اس کو فنا کر دیا. کسی نے قسم کھائی اور ٹوٹ گئی تو کہا غلام آزاد کرے. کسی نے بیوی کو ماں کے ساتھ تشبیہ دی، زہار کیا اور پھر بیوی بنانا چاہا، کہا غلام آزاد کرے. کسی سے قتل عمد ہوا یا قتل بے شبہ ہوا یا بے سبب ہوا، کہا غلام آزاد کر لے. تمام موقع ایسے اختیار کیے گئے چھوٹے اور بڑے کہ انسان انسان کی بندنوں سے نکل جائے اور ار انسان لا یباع ولا یشترا، انسانوں کی خرید فروخت منع فرما دی گئی. بلکہ انسان کو یہاں تک سمجھا دیا گیا کہ آپ اپنے وجود کا خود مالک نہیں ہے. جیسے انسان اپنے وجود کے لیے خیر و شر کا مالک نہیں ہے، کوئی چاہے کہ میں صحت مند رہوں اور بیمار نہ ہو جاؤں تو ایسا ہوگا کیا؟ کوئی شخص چاہے کہ میرے دانت میں میری ٹانگوں میں کبھی درد نہ ہو تو کیا بغیر درد ہوئے رہ جائے گا؟ اختیارات کہاں ہیں؟ کسی شخص کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ پہلے مرے گا یا اس کی بیوی پہلے مری. کہیں ایسا تو نہیں کہ 10-15 اولاد کے ہوتے ہوئے بوقت وفات ایک بھی موجود نہ ہو. شیخ زید الکوثری اعلی اللہ مقامہ، 14 اولادیں ہوئی ہیں، وفات سے 20 سال پہلے سب ختم ہو چکی تھی. یہ پتہ نہیں ہے کہ پہلے آنکھیں اندھی ہوگی یا پیر شل ہوں گے، دماغی عارضہ پیش آئے گا یا دل کے عارضے میں جاؤں گا، جگر میں تکلیف پیدا ہوگی یا پھیپھڑے کام چھوڑیں گے، گردے ناکارہ ہو جائیں گے یا اور کوئی خفیہ حادثہ جسم اور جسمانیت کو پیش آئے گا. ان تمام باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے حواس اور مدرکات کا خود مالک و مختار نہیں. اس لیے علماء دین کہتے ہیں کہ انسان اپنے جسم کا کوئی حصہ بیچ بھی نہیں سکتا، مالک نہیں ہے تو بیچتا کیا ہے، اور گفٹ اور ہدیہ بھی نہیں کر سکتا. یہ سب مغربی خیالات اور کفار کے نظریات، اور مسلمان چونکہ ان کے زیر اثر ہے تو بعض نا اہل دار الافتاء بھی غلط فتوے لکھتے ہیں. حقیقت میں ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی طرح جو چیز شر ہو، فساد ہو، گند ہو، نجاست ہو، اس کا بھی انسان مالک نہیں. جیسے پیشاب، پاخانہ، خون، شراب، خنزیر، یہ سب گند، پلیت، نجس، غلط، غلیظ چیزیں ہیں. یہ بھی غیر متقوم اور غیر مالیت ہے. انسانی غلاظات جیسے گوبر اور لید، یہ چونکہ فصلوں میں کام آتی ہے، زمین اس سے آباد ہوتی ہے. فقہاء نے انسانی انتفاع کے لیے اس کی اجازت دی ہے، اور یہ دیکھا گیا کہ جسم کے بعض حصے کسی کی جان بچائی کے لیے کام آ سکتے ہیں. تو ایک اور مسئلہ شریعت میں پیش آیا، انتفاع بالحرام، کہ ناجائز چیز کبھی کام آ سکتی ہے. دو رائے ہے، ایک رائے علماء کی یہ کہ نہیں اور دوسری رائے یہ کہ نہیں. جیسے قرآن کریم میں رب العزت نے کہا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر
وما احل به لغیر اللہ، اللہ تعالیٰ نے مردار، خون، خنزیر، خدا کے سوا اوروں کے نام کے نامزد چیزیں ناجائز فرمائے. فمن ابتغ غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم. لیکن اگر کسی کی جان نکل رہی ہے اور بالکل آخری لمحہ ہے اور ان چیزوں کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے جس سے جان بچائے، تو جان بچائی کے لیے اس کو اجازت دیئے. تو فقہا نے انسانی ضروریات کے لیے بعد کے حالات کو اس پر قیاس فرمایا. اللہ، اصل مسئلہ دوسرا ہے، اور وہ یہ کہ انسان خود تو اپنے اعضاء، اپنے اختیار، اپنے حواس، اپنے اوپر آنے والے حالات کا مالک و مختار نہیں، لیکن دوسرے کو غلام بنانے کے جذبات رکھتا ہے. بادشاہ کہے گا کہ سارا رعایا ایک جیسے مطیع و فرما بردار ہو. ایک وزیر کہے گا کہ میرے حلقے اثر کے لوگ صرف مجھے مانیں. ایک ممبر کہے گا کہ مجھے ہی سب سے زیادہ ووٹ ملے. ایک ڈاکٹر اس خیال میں رہتا ہے کہ میرے ہی کلینک سے اور میرے ہاتھ سے سب بیمار ٹھیک ہو جائے. ایک حکیم یہ سمجھے گا کہ میرا صفوف اور کشتہ وہ سارے جہان کی زندگی کا سبب بننا چاہیے. یہ خیالات اور یہ اوہام میں جہان مبتلا ہے. کچھ لوگ اس کی صلاحیت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مثلا بادشاہ رحم دل ہو، عادل ہو، منصف ہو، تو رعایا کی اکثریت اسے چاہتی ہے، اسے محبت کرتی ہے، اچھی صفات ہے، نیک خصلت ہے. وزیر میں قوم اور اپنے علاقے کے حال معلوم کرنا، ان کے دکھ درد میں کام آنا، ان کی مشکلات حل کرنا اور پریشانی دور کرنے کے جذبات موجود ہو، تو لوگ چاہتے ہیں کہ بھئی دوسرا کیا آئے گا، یہی ٹھیک ہے. اس میں کچھ درد ہمدردی تو ہمارے متعلق پائی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب بااخلاق ہے، مریض کو تسلی دیتا ہے، کم فیس پر گزارا کرتا ہے، اور احوال سمجھ کر اس کی صحت کے لیے فکر مند رہتا ہے. یہ حکیم طبیب اللہ کی شان ہے کہ جو جس قدر خیر خواہ ہوگا اس قدر اس سے شفا ملے گی. علماء دین اس لیے کہتے ہیں کہ علاج چھوٹے ڈاکٹر سے کرایا کریں. کیوں؟ اس کو ہمدردی بہت ہوتی ہے. یار یہ ٹھیک ہو جائے تو مجھے دعائیں دے گا، یہ ٹھیک ہو جائے تو 10 آدمی اور بھیجے گا. لیکن بڑے ڈاکٹر صاحب کے پاس تو ٹائم نہیں ہے، وہ تو آدھی بات پوچھتا ہے اور آدھی پھر اپنی لکھنا شروع کر دیتا ہے. اس کو پتا ہے کہ مجھے ایسے 10 اسپتال اور انتظار میں، تو اس کے ہاتھ میں شفا کہاں سے آئے گی؟ شفا اس سے ایسا پناہ مانگتی ہے جیسے مومن شیطان سے پناہ مانگتا ہے. میں اسی پر حیران ہوں کہ وہ اسپتال، وہ ادارے جن کی بنیاد کفر پر رکھی گئی، اسلام دشمنی پر رکھی گئی، لوگ وہاں جا کے علاج کرتے ہیں، وہاں سے جنازے نکلتے ہیں، لاشیں آ رہی ہیں، کہیں اور 2 لاکھ کا بل، وہاں 6 لاکھ کا بل بنتا ہے. اور یہ مذہب کی غیرت، حیا اور تہذیب ایک طرف کر کے اپنے مذہب کے خلاف وہاں داخلہ لیتے ہیں. سب باتیں ان کو ایک جیسی معلوم ہے. شفا اللہ کے خزانوں میں. شفا جس طرح دوا سے ملتی ہے، کلمات سے، اسماء حسنہ مبارکہ سے بھی اللہ عطا فرماتے ہیں بہت زیادہ. ایسے کہ عقل دنگ رہ جائے.
ہوش و حواس اڑ جائے، اللہ کی قدرت کے کرشمے سامنے آ جائے۔ وہ ایک آدمی آیا، اس نے ایک لا الہ برس کا ذکر کیا، میں نے کہا کہ بچ تو جاؤ گے لیکن اللہ کو کیسے راضی کرو گے، شکر کس طرح کرو گے؟ وہ بڑا حیران ہو گیا۔ میں نے کہا تین شرطوں پر آپ کو تجویز بتاتا ہوں اور آپ بچیں گے۔ ایک تو اس کا پروپیگنڈا نہیں کرنا ہے، میں نے کوئی دکان نہیں کھولنی ہے، میں اس کا مشہور ہونا نہیں چاہتا، میرا اپنا مولوی ہونا ٹھیک ہے، اس پر فخر و شکر ہے۔ دوسرا یہ کہ قصدن کسی سنت کے خلاف نہ کرنا، اور تیسرا یہ کہ جس چیز میں شرک اور بدعت ہو اس سے ایسا دور رہنا جیسے پیشاب پاخانے نجاست و غلاست سے بچتے ہو۔ عہد کرو، اللہ کے سامنے سچے ہو جاؤ۔ چند مہینے بعد میرے پاس آیا کہ آپ کا نسخہ تو بڑا زبردست ٹھیک ہو گیا۔ ٹھیک ہونا ہی اس کو کہتے ہیں کہ رپورٹ آئی کہ جی کلین ہے، صاف ہو گیا۔ اللہ، میں نے کہا اس سے آپ کو ایک فائدہ تو پہنچنا چاہیے کہ اللہ آسمان و زمین کا مدبر اور منتظم، حیات ممال، صحت شفا، عروج اور زوال، عزت اور ذلت صرف اور صرف اس کے ہاتھ میں ہے۔ انسان تو ظاہری پرزے ہیں، پرزہ کبھی چلتا ہے کبھی نہیں چلتا ہے۔ ہمارا ملک اس وقت ایک عجیب پرآشوب کیفیت سے گزر رہا ہے۔ حکمرانوں میں حکمرانی کی صلاحیتیں مفقود ہیں، بجائے حکمرانی کے دوائی کو مؤثر بنانا وہ سیاسی ادویہ مؤثر بنانا چاہتے ہیں۔ تو سیاست تو اوروں کے پاس بھی ہے، سیاست حقیقت میں ملک کی چال کو کہتے ہیں، اصلی سیاست تو کچھ اور چیز تھی۔ السیاست من الدین، وہ بھی دین کا تقاضا تھا، اور جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ سیاست اس فکر کا نام تھا کہ کس طرح عوام کے فلاح و بہبود کی کوشش ہو، یہ سیاست ہے۔ کس طرح لوگوں کے غم صدمے بوجھ اور پریشانیوں کو دور کر دیا جائے، کون سے دوائی اور تدابیر استعمال ہو جائے، یہ سیاست تھی۔ لیکن اب اس طرح نہیں ہے، اب سیاست ایک لوگوں کو پاگل بنا رہا ہے، اور ایسا پاگل بنانا ہے کہ ان کو اپنی قمیض کے بٹنوں کا بھی پتہ نہ چلے، وہ اپنی قمیض اور شلوار پہ بھی فرق نہ کر سکے، اور اچھے کو برا اور برا کو اچھا کہنے لگے، دشمن خدا اور رسول کو اپنا خیر خواہ سمجھنے لگے، اور لوگوں کو جھوٹ پر عادی کر دیے جائے، دھوکہ دہی اور خدا اور مکر، جس چار سے بھی ہو بس پیسہ آئے اور مال آئے، یہ نہیں دیکھنا ہے کہ یہ جائز طریقہ بھی ہے یا نہیں۔ اس وقت میدان میں جو شعبد آباز ہے، وہ جس سیاست کو متعارف کراتے ہیں وہ اس سیاست کا بالکل اپوزٹ زد مفہوم ہے جو 1400 سال سے اسلام کے نقوش میں، کتابوں میں، شروح میں اور اصطلاحات کی کتابوں میں آئی ہے۔ آپ سنتے ہوں گے کہ ایک سیاستدان بیان دیتا ہے بڑے آرام سے، ہاں پہلے میں نے یہ کہا اب یہ کہتا ہوں، یہ سیاست میں جائز ہے۔ پہلے میں آپ کا دشمن تھا، اب میں آپ کا دوست ہو رہا ہوں، یہ سیاست ہے۔ اس سے پوچھا کہ یہ کس قاعدے اور قانون کے مطابق آپ سیاست کر رہا ہے، یہ سیاست آپ کو کہاں سے آئی؟ کہ جیسے حالات ہو اس کے مطابق آپ بولنا شروع کر لیں۔
حالانکہ قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے سنت اللہ التی قد خلت علیہ قد خلت من قبل، اللہ کی جو عادتیں ہیں وہ تو اٹل ہے، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. ایک بات تو یہ بڑی حیران کن ہے کہ ہمارے جن بزرگوں نے اور محسنوں نے پاکستان بنایا، انہوں نے جس طرح پاکستان ایک اسلامی ملک انگریز کے چنگل سے نکالا اور ہندو اور سکھ تہذیب سے دور کر لیا، تو اسلامی آئین اور اسلامی تہذیب و تمدن پر مشتمل ایک ضابطہ ہونا چاہیے. بانی پاکستان محمد علی جناح مرحوم اسم معذور تھے، شدید بیمار تھے اور ایک ہی سال کے اندر ہی تقریباً انتقال ہو گیا. وہ دماغ اور سوچ رکھنے والے تھے. بعض لوگوں نے ان کے بارے میں کچھ اور پروپیگنڈا کیا، وہ اپنے ذہن کی اصلاح کر لیں، وہ ہمیں عقل نہ سکھائے، عقل سیکھ لیں بہتر ہوگا ان کے لیے. ان کے ساتھ جو جماعت تھی ان میں علماء بھی تھے اور غیر علماء بھی. ظاہر ہے غیر علماء ان کا کنٹرول زیادہ تھا. لیاقت علی خان اور عبد الرب نشتر اور جتنے لوگ تھے ان کے، یہ مولانا شبیر احمد عثمانی اور سید سلیمان ندوی اور مولانا ظفر احمد اور مفتی محمد شفیع جو اس وقت کے پاکستان بنانے والوں کا دڑا ہے، ان پر حاوی تھے. یہ ہم بزرگوں نے اس خیال سے کہ نئے نئے ملک بنائے اور بانی اور منتظمین میں ابھی سے دوراہی ہو جائے، یہ مناسب بات نہیں ہے. علماء دین کا سینہ بہت بڑا ہوتا ہے کہ وہی لیاقت علی خان یا عبدالرب نشتر یا ان کے اور جتنے رفقا تھے، یہ مدرسے دیوبند کے یا سہارنپور کے تو پڑے ہوئے نہیں ہیں، جن کو ہم ایک ہی سال میں اسلامی آئین کے لیے تیار کر لیں اس میں وقت لگے گا. اور سو اتفاق سے ان بزرگوں کو بھی یکے بعد دیگرے سانحہ موت سے شکار ہونا پڑا، جس کے نتیجے میں پاکستان بنا لیکن آئین نصیب نہیں ہوا. آئین اور قانون پاکستان کا جو حق تھا وہ شریعت، شریعت کے علاوہ کسی چیز پر کوئی جمع نہیں ہو سکتا. پارلیمنٹ شریعت آئین بناتی ہے. پارلیمنٹ میں کون لوگ ہیں؟ کن صلاحیتوں کے ممبران جو وہاں گئے ہیں؟ انہیں آپ مجھ سے زیادہ اچھی طرح جانتے ہیں. سپریم کورٹ ملک کی ایک معزز اور مقدس عدلیہ ہے، اعلی ترین عدالت ہے، لیکن بہرحال وہ انگریزی نظام کے ماہرین ہیں اور مسلمان ہونے کے ناطے وہ بڑی کوشش کرتے ہیں کہ اسلامی نظام کے ساتھ کوئی تصادم نہ ہو. اگر کسی ایک صوبے میں کوشش ہو جائے کہ بھئی ہم مسلمان جو اس صوبے میں رہتے ہیں ہم اسلامی قانون چاہتے ہیں، تو سپریم کورٹ میں یہ صلاحیت ہے کہ ان کو کہے کہ نو آپ سب مولوی بننا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ میں یہ صلاحیت اب تک موجود نہیں کہ وہ چاروں صوبوں کو کہے کہ تم سب مسلمان ہو، یا کوئی یہود نصارہ ہندو سکھ بڑی تعداد میں رہنے والے نہیں ہیں، لہذا اللہ کے قانون پر راضی ہو جاؤ. ایسی ایک جرات، ایسا ایک اقدام اعلی عدلیہ کبھی کر لیتا، ان کی بھی عزت اور احترام بلند بام ہو جاتا. لیکن افسوس کیسا کب ہوگا اور کب ہوا ہے. پاکستان بنا اور پاکستان جس نعرے اور مقصد کے لیے بنا،
یعنی پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس وقت کے نعرے دیکھو یہی لگ رہا ہے ہر جگہ. اب پاکستان میں اللہ کے قانون کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا. اس جذبے نے مسلمانوں کو علیحدہ کیا اور اس جذبے نے ان کو علیحدہ روپ دلایا. لیکن اس جذبے کی روح کو پھلنے پھولنے اور نشاط اور حیات نہیں دی گئی تو آپ خود حکمران اور عدلیہ فوج کے اعلیٰ کو کر دینا, ملک کے اعلیٰ عدد نظم سب کے سب باہم مشت گروبان ہے. یہ کوئی نیک فالی نہیں ہے, یہ بڑی بری بات ہے. کچھ شعور سے بھی سوچنا چاہیے. جیسے لوگ اخبارات پڑھ لیتے ہیں, اخبار پڑھ کے اخبار پڑھنے والے کی عقل دیکھے, یہ حکومت کب ختم ہوگی؟ اچھا جی پھر آپ آ جائیں گے زرداری صاحب کی جگہ؟ کب جا رہے ہیں آپ؟ کون سے بس میں بیٹھ کے جا رہے ہیں؟ اور یہ وہ یہ سب ہنسی مذاق کی باتیں ہو رہی ہیں. پورے گھر کو آگ لگی ہے, خاکستر ہونے والا ہے. اور وہ بتاؤ کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. اگر ایک حکمران چلا جائے اور ماحول وہی ہو, اسباب وہی مؤثر ہو جن سے پہلا شخص رہا ہے, تو کیا دوسرا اس سے بہتر آئے گا؟ ہزاروں عیوب کے باوجود کسی درجے میں نرمی اور تخفیف پائی جاتی ہے. کم از کم امریکہ کا وہ ڈکٹیشن کہ مدرسوں کو ایسا کرو اور مولویوں کو ایسا کرو, طالبان کو ایسا, وہ سب ختم ہو چکی. اس نتیجے میں حکومت کو ٹکڑے ٹکڑے کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی ہے, شعور دیا ہے. مومن اور مسلم کی حیثیت سے آپ دیکھیں کہ اس حکومت نے کس حکومت سے اختیارات اور اقتدار لیا ہے, اور وہ کس ڈب کا انسان تھا جو مساجد کو گرانا, 2200 طالبات کو 4 گھنٹے کے اندر بھون ڈالا ہے, بھون ڈالا ہے. آپ نے کہا موجود ہے, کوئی کذاب اس کا منکر ہوگا؟ مولوی عبدالعزیز اور ان کے بھائی اور ان کے نظام سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن طالب علموں کی بے قصوری اور معصومیت مسلمانوں کا مذہبی سرمایہ ہے. وہ صرف ان کے نہیں, پورے اسلام کا سرمایہ ہے. چھوٹی چھوٹی ننی منی قرآن شریف ہاتھوں میں, ایک ہاتھ ہے دوسرا جلس چکا ہے. ایسے ماحول میں تو کچھ لوگ آئے ہیں اور یہ ان کے پیروں پر پیر رکھ کے آگے بڑھے ہیں, اور وہی ملک ہے, وہی نظام ہے, وہی ظالم اور عالمی ڈوریا مسلط ہے. ایک لمحے کے لیے وہ اپنی چھڑی پیچھے نہیں کر رہا ہے. ایسے حالات میں ہمیں فکر مند ہونا چاہیے. ہم سیاسی لوگ تو نہیں ہیں, نہ حکومتیں جانتے ہیں, نہ ان میں بہت زیادہ انوال ہیں, لیکن گھر ہے ہمارا ملک. حب الوطن من الایمان حدیث رسول نہیں ہے, عقل مند کا قول ہے کہ اپنے وطن سے محبت کرنا بھی ایمان تقاضا کرتا ہے. کیونکہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں, ہم درس دیتے ہیں, ہم بازاروں میں نکلتے ہیں, ہم منڈیوں میں جاتے ہیں, الحمدللہ 99% مسلمان. آپ اور ملکوں میں جائیں, کئی کئی دن اور مہینوں تک اذان سننے میں نہیں آئی. اور گزشتہ حکمران نے یہ بھی تو تجویز دی تھی
کہ بھائی ایک اذان پورا پاکستان میں ہو جائے، ہر جگہ کیا اذانیں مولوی دے رہے، اس کو بھی بند کر دے. چونکہ وہ ان کا شہزادہ تھا جنہوں نے بیرون دنیا پر تسلط کیا ہے. میرے بزرگوں بھائیوں، آپ کو ویسے ہی پریشانی میں ڈال رہا ہوں، صرف یہ ایک شکوہ کر رہا ہوں کہ ماحول تو تبدیل نہیں ہو رہا ہے، اور اس کی تبدیلی بتدریج نقصان پذیر ہے، فائدے میں نہیں ہے. یہ کہ 20 سال بعد، 25 سال بعد، 30 سال بعد ہم اچھے ہو جائیں گے، وہی طریقہ انتخاب ہے، وہی نام نہاد جمہوریت ہے، وہی انگریزی قوانین ہے، وہی رولز ہے، وہی ضابطے ہیں، وہی طریقہ استعمال ہے، وہی افراد ہیں جو اوپر نیچے ہوتے ہیں. اس کو پسند نہیں کیا پیچھے کیا، جس کو کہا تو آ، یہ بھی ناپسند ہو گیا، گور کو بگیل کو میدان میں چھوڑ دیا، بگیل کو آئے دن جو ہے نا بگیلوں کو آزمایا جاتا ہے. حجاب نے سب سقفی بہت بڑا ظالم حکمران گزرا ہے، تھوپا. اور کہتے ہیں کہ وہ جب مر گیا اور احسان لگایا گیا تو جس دن سے وہ پیدا ہوا تھا موت تک یومیہ 40 قتل مسلمانوں کے بے وجہ اس نے کر دیے. یہ نہیں کہ وہ سارا وہ کافر تھا، وہ مسلمان تھا، وہ حکومت کرنا چاہتا تھا لیکن حکومت کے سامنے کسی اور بات کا وعدہ نہ تھا. جو آیا وہ صحابی ہو یا تابعی ہو، اس کو قتل کر دیتا. آپ میری حکومت کے سامنے کیوں آ رہا ہے؟ اسی شخص نے سندھ فتح کیا ہے جس میں آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اس کا یہ کارنامہ بھی ہے کہ قرآن کریم پر زبر زیر اور سکون لگوائے، اور اس نے کہا عجمی لوگ قرآن شریف عربوں کی طرح نہیں پڑھ سکتے، ان کی سہولت کے لیے اس پر اعراب ڈالے جائے. اور جب مرنے لگا تو علماء کو جمع کیا، بلاؤ مولویوں کو بلاؤ. اوئے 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 ظالم نے پتر پیر کاٹ. مولوی آ گئے غریب. بعض مولویوں کے اخبارات میں روزانہ کی تصویریں ہوتی، روز تیار بیٹھے رہتے. ایسا لگتا ہے جیسے اس دن کے لیے مولوی بنے تھے، بس تصویر ان کی آنے چاہیے. اور ایک مولوی نے ایک آدمی کو ڈانٹا اور اس کو کہا، ہم نے کتنی کوشش کی اس دن جلسے میں، سر اوپر اوپر کیا لیکن اخبار میں آیا ہی نہیں. خسرت دنیا والا آخرہ ذالک هو الخسران المبین. مجھے کہا آپ کو ابھی تک یہ مزہ نہیں لگا. میں نے کہا اس مزے پر لعنت ہو جس میں شریعت مجروح ہوتی ہے اور اللہ کے دین کو نقصان پہنچتا ہے. مولویوں کی سیاست اس وقت بس یہی ہے جو نظر آ رہی ہے. کوئی ایک آدھ مولوی بہت باکمال سیاست دان ہے، لیکن وہ سیاست دین کے کام آئے اور اس سے پاکستان کے مکینوں کو فائدہ پہنچے، یہ ان کے لیے بھی بڑی مشکلات ہیں. نہ کارخانے میں ایک آواز نکالنا آسان کام نہیں ہے. تو حجاب نے یوسف جب مرنے لگا، دمیری نے حیات الایمان میں قصہ لکھا ہے، عالموں کو جمع کیا، آ گئے. بعض لوگ بہت جلدی اسلام آباد پہنچ جاتے، ہوائی جہاز سے بھی آگے ہو جاتے. ان سے پوچھا، دائیں طرف جو بیٹھے تھے اور بائیں طرف والوں کو بھی دیکھا، پوچھا میری مغفرت ہو جائے گی؟ اب اگر مولوی کہتے کہ نہیں تو جلاد تیار بیٹھے کہ لٹاؤ ذبح کرو.
اور اگر کہتے ہیں کہ ہاں تو بھی غلط بات ہے کہ اتنا بڑا قتال و صفاق ہے. تو حجاج ابن یوسف نے اس وقت اشعار پڑھے ہیں. ان اشعار کا مطلب یہ کہ رب ان کو میرے گناہوں کا پتہ ہے, یہ جانتے ہیں کہ یہ بڑا ظالم ہے قاتل ہے, ان کو تیری رحمتوں کا کچھ پتہ نہیں ہے, وہ ان کو معلوم ہی نہیں. علماء دین لکھتے ہیں کہ اگر کچھ نرمی ہوئی ہو تو اس عقیدت سے ہوئی ہوگی. اور جب وہ مر گیا مشکات جلد ثانی میں ہے تو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ان کو ہی بہت تنگ کیا تھا. تو بہ جلیل القدر صحابی پیغمبر کے 10 سال خدمت کی, انہوں نے تقریر کی, یا الناس اے لوگو لا تفرحوا بموت ہذا الظالم, اس ظالم کے مرنے اور جانے سے خوش نہیں ہونا. لا یذهب عنکم ظالم الا یاتی بعده اظلم منه, ایک کے بعد جو دوسرا آئے گا وہ اس سے بھی بڑا ظالم ہو. مطلب حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کا وہی تھا جو آج میرے جمعے کی گفتگو کا عنوان ہے کہ ماحول تو سازگار ہو نہیں رہا ہے, لوگوں میں شعور بڑھ نہیں رہا ہے, دینداری اور دین پسندی میں ترقی نہ ہونے کے برابر ہے. تو ایسے ہی لوگوں کے آنے جانے کا پھر بھی ماحول ہے. اس واسطے صرف یہ کہنا کہ جی زرداری حکومت کب ختم ہوگی اور بڑا کرپٹ ہے اور بڑا خراب ہے ایسا اور ایسا ہے, آپ اس کے بعد جو نشانے بھی بٹھا چکے پہلے اس کو دیکھ لیں ذرا, کہ ایسا نہ ہو کہ وہ زیادہ سوراخوں والا ہو, کہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس سے اور زیادہ مغرب کا زرخیز غلام ہو, امریکہ اور برطانیہ اور نیٹو کا مشترک ایجنٹ ہو. یہ جو جلسوں میں بولی بولتے ہیں یہ حقیقت نہیں ہے. شکاری جو شکار پکڑتا ہے اس وقت اس کے طور طریقے اختیار کرتا ہے اور اس وقت وہ ایک خوبی کی آواز پیدا کرتا ہے, وہ اس کی اپنی نہیں ہوتی, وہ شکار کرنے کی آواز ہے. اپنی تو جب اپنے موڈ میں آئے گا اس وقت وہ آواز نکالے گا. ہمارا اور آپ کا تو تعلق اور رشتہ دین کا ہے, ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگو خدا سے اختر. مولانا اختر شاہ خان صاحب امداد العلوم میرٹھ کے ایک بڑے بزرگ عالم گزرے ہیں, یہ شعر ان کا ہے. ہمارے پڑوسی مولانا حکیم محمد اختر صاحب بھی بہت اچھے شاعر ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو شفا و صحت دے اور ان کا سایہ سلامت رکھے اور ان کی دعاؤں سے علاقہ جگمگائے. ان کے اپنے قیمتی اشعار ہیں, دیوان بھی چھپ چکا ہے اور ذوق بھی بڑا سلیم ہے, لیکن یہ شعر مولانا اختر شاہ خان صاحب جو شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ کے اولین شاگردوں میں, بلکہ ان کے بعض مقامات پر ہم سبق بھی ہیں, بڑے بزرگ لوگوں میں سے تھے, ان کا ایک شعر ہی مجھے کہیں اتفاقیہ یاد ہے کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگو خدا سے اختر. اور باغ سب سرسبز ہو اسلام کے پروانوں کا, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی فضائیں سازگار بنائے, ماحولیات دین توحید اور سنت کے لیے نیک بنائے, اور نیک لوگ خواہ کسی بھی تنظیم اور جماعت میں ہیں جن میں ایمان ہے, توحید کا جذبہ ہے, سنت سے محبت ہے, شرک اور بدعت کے خلاف مطلوبہ نفرت ہے, اور مسلم قوم اور مسلم ملک پاکستان کے سرحدات, اس کے منشور, اس کے اسلامی عز و شرف کے سچے دائی اور محافظ اور پاسدارانہ جذبات کا حامل ہو. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو آگے بھی موقع نصیب فرمائے.
وآخر دعوانا الحمد لله.